मुश्किल और नगर की टीम भी परफॉर्म करेगी। قاسم اب ممیون بلکہ وزیر صاحب میں اپ سے ریکویسٹ کروں مہمان احمد احمد ہیں بچوں کے ساتھ اگر اپ خوش آمدید کریں گے ویلکم کریں گے تو یہ اعزاز کی بات ہے پورے علاقے کے لیے جتنے بزرگ اپ بیٹھے ہیں اپ باہر جا کے مہمانوں کو ویلکم کر کے لے کے آئے اور دوسری اہم بات جو بھی اپ کا ہم چلتے ہوئے بڑا مشکل ہوتا تھا ان شوز کے ساتھ بیلنسنگ کرنا یہ کافی ماہرانہ کام ہوتا ہے میں تمام ٹرینرز کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے انتہائی کم ٹائم میں ہمارے پلیئرز کو ٹرین کیا اور آج آپ کے سامنے بیٹھی میچ جواب دے رہے ہیں بابر ٹیم میں ان کا درمیان دونوں شخص کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے ٹیک گول پر لیکن یہ بابر ٹیم کے گول کیپر نے خوبصورتی سے اس کو ناکام بنا دیا ہے ایک دفعہ پھر یلو ٹیم امپائر کا وسل کیا فور ساری موجود ہوئی گرین یلو شرٹ کی جانب سے ایک دفعہ پھر اٹیک لیکن بابر کیپر نے بہت خوبصورت طریقے سے گول کرنے سے بچا لیا ہے اور ابھی تک گرین شرٹ کے گول کی برتری حاصل ہے بابر ٹیم ایک اور آفتابی ٹیم زیرو